बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत फलीम हूँ। कुछ आम चीज़ें, कुछ आम खबरें। सबसे पहले तो यौम आज़ादी जिन जिन लोगों ने भी कल मनाया उनको बेहद मुबारक हो। 14 अगस्त की मेरी तरफ से तमाम अहले वतन को बहुत मुबारक हो। आज 15 अगस्त है और 15 अगस्त की मुनासबत से बहुत सारी आम खबरें हैं जिसमें तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की ज़मानतें खारिज हो गई हैं, जिसमें लीगल टीम बहुत संगीन इल्ज़ामात लगा रही है। निगरान हुकूमतें वजूद में आ गई हैं, मगर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कब होंगे इसके बारे में किसी को नहीं पता। नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से कुछ ज़राए तस्दीक कर रहे हैं, मगर सियासी जमातों की अगर बात करूं, इंक्लूडिंग मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनको सांप सूंघ गया है। ये सांप क्यों सूंघ गया है ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी, मगर सबसे पहले जो बड़ी अफसोसनाक और निहायत शर्म की बात है कि हमने अपने खेल को भी मुनक़सिम कर दिया, तक़सीम कर दिया। हमने अपने क्रिकेट को भी तक़सीम कर दिया। दुनिया में पाकिस्तान के क्रिकेट का एक नाम है और इस क्रिकेट के अंदर तहरीक इंसाफ के अगर चेयरमैन को निकाल दिया जाए, जिसने 1992 का वर्ल्ड कप पाकिस्तान के नाम करवाया, तो निहायत शर्म की बात है कि हम खेल के अंदर भी सियासत को ले आए और हमने इसको तक़सीम कर दिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से एक वीडियो जारी की गई यौम आज़ादी की मुनासबत के हवाले से, जिसमें 1992 से लेके ऑनवर्ड सारे जितने मैचेस सुपर डुपर रहे, जितनी अच्छी सीरीज खेली गई, जो जो मैचेस के अंदर हुआ, जो यादगार लम्हात थे 1952 से ऑनवर्ड आज तक के, वो तमाम चीजें शामिल की गई, तमाम प्लेयर्स को शामिल किया गया। 1992 के वर्ल्ड कप के दौरान जो जो प्लेयर्स तब मौजूद थे उन तमाम लोगों के विजुअल्स को शेयर किया गया। मगर एक चीज जो जो हकीकत थी, उस हकीकत के ऊपर पर्दा डालने की कोशिश की। ये शर्म की बात है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए भी, और जिन लोगों ने जोर जबरदस्ती से ये सब कराने की कोशिश की है, बड़े भोंडे तरीके से ये मुंह पर आन पड़ी है उनके, क्योंकि जो पाकिस्तान की पब्लिक है, जो कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं भी है या तहरीक इंसाफ का चाहने वाला नहीं भी है या कप्तान का सपोर्टर नहीं भी है, उसने भी लानत दी है इस एक अहम मामले के ऊपर कि आपने 14 अगस्त के ऊपर हमारी यौम आज़ादी के मौके पर जो वीडियो शेयर की क्रिकेट की, वो शर्मनाक थी। शर्म आनी चाहिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को कि आपने खेल को सियासत की नजर करके मुनक़सिम कर दिया। अब आ जाते हैं आम चीजों की तरफ। सबसे पहले तो ये बड़ी मुबारक हो कि पाकिस्तान के अंदर निगरान सेटअप जो है वो ऑलमोस्ट तश्कील पा गए, कैबिनेट तश्कील होने जा रही है। मगर पाकिस्तान के अंदर ये जो निगरान गवर्नमेंट्स आती हैं, इनका काम होता है इलेक्शन करवाना। अब इलेक्शन कब होंगे, इलेक्शन कमीशन ने क्या कोर्ट के अंदर जवाब पेश किया, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मगर जो एक बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव मामला है वो ये है कि आपने भी बहुत सारे सोशल वेबसाइट्स के ऊपर और कप्तान की जो लीगल टीम है उनकी तरफ से, नईम पंजोता की तरफ से, इन तमाम जो लीगल उनके वकला हैं, कानूनी उनके वकला हैं, उनकी तरफ से आपने ये स्टेटमेंट सुनी होंगी कि उन्हें मिलने नहीं दिया जा रहा, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वाज़े तौर पे इसके अहकामात जारी किए थे कि जो कप्तान की लीगल टीम और उनके फैमिली मेंबर्स हैं वो कप्तान से मिल सकते हैं, उसके बावजूद नहीं मिलने दिया जा रहा। मगर हम ये भी जानते हैं कि कप्तान की जान को खतरात हैं, कभी जहर देने की इत्तलात आती हैं, कभी जेल में तबीयत नासाज होने की इत्तलात आती हैं। तो कौन सी ऐसी ग्राउंड है या वजूहात है कि किस वजह से, क्या जवाब है जेल खाना के अंदर मौजूद लोगों के पास कि वो लीगल टीम को मिलने नहीं दे रहा है। अवाम को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ये तहफ़्फ़ुज़ात तब ख़त्म होंगे जब उनकी लीगल टीम बाहर आके बताएगी या उनकी फैमिली ज़रा बताएंगे कि अंदर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के साथ मुनासिब सलूक कर वो बेहतर तरीके से रह रहे हैं। इसके अलावा ये कि इमरान खान की या तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की 3 आम मुकदमात थे, उनके अंदर जमानत खारिज हो गई है। समझ से बाला तर है कि हमारी अदालतें भी क्या काम करती हैं। एक आदमी जो कि कैद के अंदर है, जो कि कैदी नंबर 804 बन चुका है, जो आदमी कैद के अंदर है, वो किस तरह से अदालत में केस को लेकर पेश हो सकता है। ये एक एक समझ से बाहर बात आती है कि क्या ऐसी वजह है कि अदालत को जब पता है कि एक आदमी कैद के अंदर है और उनकी लीगल टीम कह रही है कि आप हुक्म जारी कर दें, वो आधे पौने घंटे में आपकी कोर्ट के अंदर आ जाएंगे, पेश हो जाएंगे इस केस के अंदर। ना तो अदालतें ये हुक्म जारी कर रही हैं कि उनको पेश किया जाए, और अगर जमानत या इस्तिस्ना की दरखास्त की जाती है, जमानत तो बड़ी दूर की बात है, इस्तिस्ना की जो दरखास्त दायर की गई है उसको भी बाहर फेंक दिया उठा के कि इस्तिस्ना की दरखास्त जो है ना वो नहीं हो सकती, तो उन्होंने जमानतें उनकी खारिज कर दी है। तो अदालत को अपना जो रवैया है, अदालतें बड़ी मुअज़्ज़ज़ हैं और आज़ाद हैं अपने फैसलों में,
مگر اس کے باوجود چند ایسے قدم اٹھائے جاتے ہیں جو شکوک اور شبہات میں کئی گنا زیادہ اضافہ کر دیتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ نگران سیٹ اپ تو تشکیل پا گیا جس کا سب کو انتظار تھا، اس کے باوجود پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو سانپ کیوں سونگ گیا ہے؟ میں کل قمر زمان قائرہ صاحب کو سن رہی تھی، وہ یہ بتا رہے تھے کہ جی پاکستان میں الیکشن وقت پر ہونا چاہیے، ہم اس چیز کے حامی ہیں۔ تو کیا کوئی قائرہ صاحب سے اس بات کا جواب لے گا کہ جو آپ تمام لوگوں کو اب سانپ سونگ گیا ہے، آپ لوگوں نے جب پنجاب کے اندر الیکشن کا باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے حکم جاری ہوا تھا، آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ روڑے اٹکائے، روڑے اٹکانے والوں کے ساتھ آپ نے ہاتھ ملایا، ان کے صف میں جا کے کھڑے ہو گئے، باوجود اس کے کہ آپ یہ بڑا نعرہ لگاتے ہیں کہ آپ کی جمہوری پارٹی ہے۔ خورشید شاہ نے بات کر دی کاکڑ صاحب کے نگران وزیر اعظم پر بننے کے لیے، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ان سے وضاحت مانگ لی، جواب ان سے طلب کر لیا۔ نون لیگ جو ہے وہ مکمل طور پہ خاموش ہے۔ اگر باتیں کسی شخص کی کھلی ہوئی ہیں تو وہ ایکس پرائم منسٹر ہمارے شہباز شریف صاحب ہیں، ان کی باتیں کھلی ہوئی ہیں۔ تین انہوں نے بڑے اہم بندے ہیں جو کہ اپنی ہی ٹیم کے تھے اور وہ نگران وزیر اعظم کاکڑ صاحب کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے منسوب کرا دیے۔ ایک تو توقیر شاہ کا نام سامنے آ رہا ہے کہ توقیر شاہ جو ہے وہ کام کریں گے، آج چیمہ بھی ایز اٹ از کام کریں گے۔ ایک اور ہے محب ملک ہے غالباً ان کا نام، وہ بھی اسی طرح سے کام کریں گے۔ اب آ جاتے ہیں انتخابات کے اوپر۔ نگران سیٹ اپ جب تشکیل دے دیے گئے ہیں تو انتخاب تو ہونا چاہیے۔ اب ایک گراؤنڈ یہ پیش کی جا رہی ہے کہ انتخاب اس لیے نہیں ہو سکتے، پاکستان میں جو وہ سیکیورٹی بہتر نہیں ہے، پرامن حالات نہیں ہے یا ماحول سازگار نہیں، یہ ایک ہمیشہ جواز ہوتا ہے۔ یا ہوتا ہے کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے، یا جب بھی الیکشن ہونے ہوتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی سازگار ماحول نہیں ہے۔ میں تھوڑی سی آپ کو تاریخ یاد کرا دیتی ہوں۔ 2013 کے اندر جو الیکشن ہوا تھا اس کے اندر سب کو پتا تھا کہ یہ مہلک ترین الیکشن کہا جا رہا تھا 2013 کا الیکشن۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت سیکیورٹی کے حالات اچھے نہیں تھے، دھماکے بہت زیادہ ہو رہے تھے، بہت زیادہ پرابلم کریٹ ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود 2013 کا الیکشن ہو گیا۔ 2018 کے اندر جو تھا، 2018 میں ٹارگٹ کلنگ بہت زیادہ ہو رہی تھی اور اس کے باوجود پاکستان میں الیکشن ہو گئے تھے۔ 2013 کا اتنا خونی الیکشن تھا کہ اے این پی کو جو ہے وہ اپنی کمپین بند کرنی پڑی تھی اور وہ ہار گئے تھے۔ یہ میں آپ کو تاریخ اور ماضی کے حوالے دے رہی ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ گیم پلان کیا ہے۔ پاکستان کے اندر نگران سیٹ اپ آ چکا ہے مگر کسی کو نہیں پتا کہ یہ کب تک رہے گا، حالانکہ جو ان کی آئینی ذمہ داری ہے کہ اپنے مقررہ مدت میں ماحول کو سازگار بناتے ہوئے پاکستان کو الیکشن کی طرف لے جائیں تاکہ اگلی حکومت آ سکے آئینی لحاظ سے۔ مگر یہ جو ایک ہمارے منہ پہ آ کے مہر لگا دی جاتی، ٹھپا لگا دیا نگران گورنمنٹس کا، نکل کچھ نہیں رہا ان سے۔ اب یہ جو انوار اللہ کاکڑ صاحب کو لایا گیا اور ان کی جو کیبنٹ اب تشکیل ہونے جا رہی ہے، جس قسم کے وزرائے اعلیٰ کو لایا جا رہا ہے، تو اس کے بڑے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ اب بات 6-7 مہینوں کی نہیں ہے، سال 1.5 سال تک جو ہے یہ گیم چلے گی۔ اب سمجھ آ گئی ہے نون لیگ کو، اب سمجھ آ گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو۔ نون لیگ میں سے میں کہوں گی میاں نواز شریف صاحب کو سمجھ آ گئی ہے اور پوری پاکستان پیپلز پارٹی کو سمجھ آ گئی ہے کہ انفیکٹ گیم پلان کیا تھا۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ شہباز شریف صاحب کی صرف باتیں کھلی ہوئی ہیں کیونکہ وہ اپنا ماحول پورا بنا کر آ رہے ہیں، مگر یاد رہے کہ تاریخ کبھی شہباز شریف صاحب کو معاف نہیں کرے گی، کیونکہ ہم ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں، ڈکٹیٹرشپ کی ہم بات نہیں کرتے۔ جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو جمہوریت جمہور سے ہے اور وہ جمہور اپنا فیصلہ ووٹ کے ذریعے کرتے ہیں۔ جب ہم ملک کا وزیر اعظم ہوتے ہوئے جب وہ یہ سٹیٹمنٹ سے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں، میں 30 سال سے ان کا فیورٹ ہوں، میں مفاہمت کرتا ہوں، تو یہ صدیاں گزر جائیں گی مگر شہباز شریف صاحب اور ان کی نسلیں ہمیشہ زیر عتاب رہیں گی۔ اس ایک جملے کی وجہ سے عوام انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اللہ کرے کہ پاکستان میں الیکشن کے حوالے سے جو ہم چیزیں سوچ رہے ہیں کہ وقت پر ہو، تو اللہ کرے کہ وقت پر یہ الیکشن ہو جائے، مگر اب کی بار جو صورتحال بن رہی ہے اس میں یہ چیز سامنے نہیں آتی۔ اور ایک اور بڑا عام سوال یہ ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ چلے گا، مگر میرا سوال یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے شرط رکھی تھی کہ ایک قسط جانے والی حکومت کی، ایک قسط نگران حکومت کی اور ایک جو آئے گی اگلی حکومت۔ اگر نگران سیٹ اپ طویل ہو جاتا ہے تو آئی ایم ایف کیا بیک فٹ پہ چلا جائے گا، آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ کو کینسل کر دے جائے گا؟ یہ ہمیں دیکھنا ہوگا کیونکہ معاشی لحاظ سے پاکستان ابھی بھی اس قابل نہیں ہو سکا کہ آئی ایم ایف کے چلے جانے سے ہمیں کوئی فرق نہ پڑے۔ ہمیں فرق ہر صورت پڑے گا، ایک روپیہ اس وقت پاکستان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔